बजट के हवाले से कि IMF ने पाकिस्तान को पैसे तो दिए हैं लेकिन शर्त रखी है कि आप ये पैसा बजट में खर्च नहीं कर सकते. आगे बढ़ते हुए बात करें आइंदा माली साल के बजट तैयारी के मामले से मुतालिक पेट्रोलियम डिवीजन ने गैस गर्दिशी कर्जा खत्म करने के लिए जामे प्लान IMF के हवाले कर दिया है. करने जा रहे हैं. फिर जब DGISPR ने आगे कहा कि डॉलर नीचे आ गया है और स्टॉक मार्केट ऊपर चली गया तो वो फाइनल नेल इन द कॉफिन था. मैं समझ गया भाई कि इन्होंने अब आवाम को लितर पोला करना है और चोरों को चलाना है. लेकिन चोरों को सबसे बड़ा इशू तो बजट है, मगर एक बजट से पहले मैं ओवरऑल ये जो IMF ने रिपोर्ट जो पेश की है उसके अंदर दो तीन चीज़ें जो मैं चाहूँगा जिस पे आपका ओपिनियन. एक तो ये है कि वो 2.6 पे ग्रोथ रेट वो आ गया है जो पहले तीन से ज़्यादा का बताया जा रहा था. वो क्या लिख रहे हैं जरा हम पढ़ते हैं ना, क्योंकि ये तो नून लीग की हुकूमत का हिस्सा रहे, गवर्नर सिंध भी रहे. वो लिखते हैं कि फॉर ऑल द टॉल क्लेम्स बाय द गवर्नमेंट the average GDP growth since Shehbaz Sharif has come in power is a mere 1.66%. That's the lowest average 3-year growth in our history. किसी और चीज में खर्च नहीं कर सकते. इसको सिर्फ आप अपने खजाने में लगा के रखें और उस पर कपड़ा वपड़ा मारते रहें, चमकाते रहें. ये सिर्फ दिखाने के लिए. आप इसको कुछ भी चीज़ों में खर्च नहीं कर सकते. और इसके अलावा जो कंडीशंस रखी हैं बजट के लिए कि पाकिस्तान 11 कंडीशंस रखी हैं. अब डिटेल में जाना बोरियत होगी आपके लिए. पाकिस्तान बिल्कुल ऐसा ही मुझे याद आता है जब ऑटोमन एम्पायर अपने आखिरी दिनों में थी, आखिरी सालों में, तो इंग्लैंड से इतना कर्जा ले लिया था कि इंग्लैंड का एक रिप्रेजेंटेटिव, जैसे भारत में वाइसराय ऑफ UK होता था, वाइसराय ऑफ बरतानिया होता था, वैसे एक रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पे बजट के हिसाब किताब देखता था ऑटोमन एम्पायर के खलीफा के पास, और एक एक पैसे का हिसाब रखता था. और ये इसकी इजाज़त के बगैर ये एक पैसा कहीं खर्च नहीं कर सकते थे. और फिर ज़ाहिर है ऑटोमन एम्पायर कोलैप्स हो गई और ख़त्म हो गई. वैसे ही ये जो भिकारिस्तान है इसका भी इस वक्त यही हाल है कि IMF का एक नुमाइंदा आता है और वो डिसाइड करता है कि आप कहाँ कितना खर्च करेंगे. पाकिस्तान ने वायोलेशन तो की है. 2.8 ट्रिलियन रुपये का 2.8 ट्रिलियन रुपये का डिफेंस बजट प्रपोज किया है. आर्मी ने अपने टट्टू छोड़े हुए, सबसे बड़ा टट्टू फैसल वावड़ा कह रहा है कि डबल ट्रिपल करो, हमें भूखा रहना पड़े, हमें सड़कों पे आना पड़े, हमें सारा डेवलपमेंट बजट ख़त्म करना पड़े, हमें पार्लियामेंट में इलेक्ट्रिसिटी बंद करके बैठना पड़े, लेकिन डिफेंस बजट डबल ट्रिपल करो. तो सारा खेल पाकिस्तान में आर्मी की लूटमार का है और कुछ नहीं है. अब अजीज दोस्तों आते हैं. It means record unemployment and more people under poverty than ever in our history and more burden for middle class. फौज इतना बड़ा रजीम चेंज ऑपरेशन करके, कत्लो गारत करके, कौम के लीडर को जेल में डाल के अगर तरक्कियां कर लेती ना फिर भी समझ आता, पाकिस्तान बेहतर हो जाता फिर भी समझ आता. 3 साल से ग्रोथ की एवरेज है 1.6, वो भी अभी प्रोविजनल नंबर्स आ रहे हैं, असल इससे कम होनी है. इन्होंने बड़े झूठ भी बोले हैं जी कि ज़राअत बढ़ गई है, हमारा जो बिल्डिंग का जिसे क्या कंस्ट्रक्शन सेक्टर है वो बढ़ गया, वो माइनस में जा रहा है पहले 3 क्वार्टर्स में, आप कह रहे हैं बढ़ जाएगा आखिरी में. सब झूठ बोल रहे हैं. ठीक है, झूठे तखमीने हैं सारे. फाइनल जब आएगा तो आपको पता चलेगा इससे कम होना है. इसके साथ साथ जहां ये कम किया गया है, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, थोड़ी सी टेक्निकल चीज है लेकिन मैं आसान अल्फाज में आपको बताऊंगा. अगर पाकिस्तान 1 से 2% ग्रोथ करे ना, पाकिस्तान को IMF की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस दौरान पाकिस्तान अपनी इंपोर्ट्स काबू में रख सकता है और हमारी एक्सपोर्ट्स और हमारी तरसीलात हजार मिल के हमारा जो बैरूनी खसारा होता है उसे पूरा कर सकते हैं. यानी जो हमने कर्जों की किस्तें देनी है या हमारा जो जारी अकाउंटों का खसारा है वो मैनेज हो सकता है. हमें IMF की जरूरत नहीं है अगर हमने 1% ग्रोथ करनी है. IMF की जरूरत पड़ती है जब ग्रोथ 5 से 6% करनी हो ना, तो हम थोड़ा सा इकोनॉमी को खोलते हैं.
پھر اس میں امپورٹس بڑھتی ہیں, انڈسٹری اگر لگانے کی کوشش ہوتی ہے تو باہر سے آلات منگوائے جاتے ہیں. یعنی آپ نے اکانومی کو کھولا 5-6% کے لیے تو ہمیں آئی ایم ایف کی ضرورت پڑ جاتی ہے, کیونکہ زر مبادلہ باہر جاتا ہے اور ملک میں کم آتا ہے تو ہمیں ضرورت پڑ جاتی ہے. میرا سوال ہے جرنیلوں سے کہ ان 3 سالوں میں آئی ایم ایف کے باوجود ہم کیوں صرف 1% پہ ترقی کر رہے ہیں؟ 1% ترقی کا مطلب ہے ریکارڈ بے روزگاری, ریکارڈ غربت میں اضافہ, ریکارڈ تباہی, اور آپ کی مڈل کلاس لوور میں چلی گئی ہے, ٹھیک ہے, اور جو غریب ہے وہ بالکل ہی ختم ہو گیا. 10 کروڑ لوگ انہوں نے خط غربت سے نیچے پھینک دیے. تو میں جرنیلوں سے پھر سوال پوچھتا ہوں کہ بڑکیں تو تمہاری بڑی ہیں کہ ہم نے عمران خان پہ کراس لگا دیا, تمہاری ایسی کی تیسی تمہارے کراس لگا کے پاکستان بہتر کر لیتے تو پھر بھی سمجھ آتا کہ یار تم نے کچھ بہتر کر دیا پاکستان کو. تم نے پاکستان کی نا ماں بہن ایک کر دی. اس کے باوجود تمہاری ضد انا ختم نہیں ہو رہی. سمینہ پاشا صاحبہ نے بڑا زبردست ایک سوال پوچھا, کسی نے, بلکہ شہباز گل صاحب کا ٹویٹ ہے, کوئی کرنل صاحب کھڑے ہیں اور وہ بچوں کو لیکچر دے رہے ہیں کہ بیٹا سوشل میڈیا نہ دیکھا کرو, سوشل میڈیا پہ بڑا جھوٹ ہے, اور حق کے لیے کھڑے ہو جایا کرو, ڈٹ جایا کرو, اور ماں باپ کی تربیت پہ عمل کرو, سوشل میڈیا کو نہ دیکھو. اس پر سمینہ پاشا صاحبہ لکھتی ہیں کہ آخر ان کو کیا مسئلہ ہے, اپنی سرحدوں اور بیرکوں میں خاموشی سے کیوں نہیں بیٹھ جاتے, سیاسی جماعتوں کی طرح انہیں بیانیے بنانے کی ضرورت کیوں ہے, صرف اپنا کام کیوں نہیں کر سکتے, کسی ملک میں فوجی آ کر بچوں کو لیکچر دیتے ہیں کیا؟ اب یہ انہوں نے ٹویٹ کیا, اس پر میں نے ایک جواب دیا. میں نے لکھا کہ 75 سال اقتدار بھی انجوائے کیا اور عوامی مقبولیت بھی انجوائے کی. اور دوسرا جو ہے انہوں نے اپنی جو ایک اس کو وہ اب کہہ رہے ہیں کہ یہ شرائط نہیں ہے ہماری 11 جو پیش کی ہیں, اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف ہم نے ایک روڈ میپ دیا ہے کہ آپ اس کو ذرا فالو کریں. تو پہلے اوورآل اس کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ آئی ایم ایف کا یہ کرنا, اور یہ ساتھ میں کہنا کہ ابھی جو ہماری پارلیمنٹ جو آئی ایم ایف کے پلان کو اس کے اوپر اپنی مہر ثبت کرے گی, اس کے بعد بجٹ پیش ہوگا. جو اب تک ہمارے 2 درجن پروگرام ہوئے ہیں اس کا نتیجہ یہی ہوا کہ معیشت لڑکھڑاتی رہی, اور جو پروگرام ختم ہوا تو اگلے پروگرام میں گئے. وہی اب ہونے جا رہا ہے. پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو ٹائم رہ گیا ہے اس میں معیشت لڑکھڑاتی رہے گی, اور یہ بات 100% یقینی ہے کہ جو امریکہ چاہتا ہے, جو آئی ایم ایف چاہتا ہے, اور ہم کچھ بھی کہیں, مگر حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگلے پروگرام میں بھی 2027 کے بعد جائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا اہداف جو انہوں نے رکھے ہیں ٹیکس, جی ڈی پی کے اور ایکسپورٹ کے, اتنے کم ہیں کہ وہ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آئی ایم ایف کی ضرورت پڑے گی. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں, اگلے 2 برسوں میں ہمیں $20 ارب ہر ایئر آلریڈی پے کرنا ہے, اور پھر اگلے سال پھر رونا شروع ہوگا کہ جی دوست ممالک سے ہم نے کہا جناب رول اوور کرتے ہوئے 1 سال کے لیے کرتے, کچھ گیپ ہوگا, وہی رول اوور ہونا چلے گا, اور الٹیمیٹلی ہم 2027 کے بعد اس پروگرام میں جائیں گے. مگر اس وقت میں یہ زیادہ تلخ بات کیوں کر رہا ہوں, اس کے 2-3 وجوہات. ایک تو یہ کہ حکومت بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم نہیں جائیں گے, حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ جائیں گے, مگر اصل بات کچھ اور ہے. اس وقت اصل مسئلہ کچھ اور ہے. جو تو وہ اپنے زخم کھودنے کے لیے اپنے دفاعی بجٹ بھی بڑھائے گا اور اپنے جاریت کی تیاری کرے گا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جان اور مال سے جہاد کریں, جان اور مال سے جہاد کریں اگر آپ کو آئندہ کامیاب ہونا ہے. تو جان اور مال سے کیا مطلب ہے؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نقصانات ہوئے ہیں تو اب قوم تیار ہے اس بات کے لیے کہ عوام پر بوجھ ڈالے بغیر ہم دفاعی بجٹ بڑھائیں, اور اگر نہیں بڑھاتے تو پھر مجھے خوف ہے. قدرت دیکھیے, قدرت کی بصیرت ہے وہ کہ اللہ نے اس موقع پہ کہا ہے کہ کیوں کہا ہے فتح کے بعد کہ آپ جو ہے اپنی جان سے جہاد کریں گے, اسی موقع کے لیے کہا ہے. نمبر 1 تو یہ بات.